حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ، آپ کی بیوی کا نام تھا قریبۃ الصغریٰ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زوجہ مطہرہ ام المومنین کا نام ہے ام سلمہ. یہ ام سلمہ اور قریبۃ الصغریٰ یہ دونوں بہنیں ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ حضرت میر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول وسلم کے ہم زلف ہیں. امام محمد بن حبیب بن امیہ بن عمر الحاشمی ابو جعفر البغدادی رحمہ اللہ، وفات 245 ہجری، کتاب المحبر اسلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت کہتے ہیں، معاویہ بن ابی سفیان بن حرب بن امیہ کانت عند قریبۃ الصغریٰ بنت ابی امیہ بن مغیرہ اخت ام سلمہ لابیہا لم تلد لہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا ایک رشتہ کہ آپ کے ہم زلف ہیں، اور دوسرا رشتہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ برادر نسبتی ہیں، صالح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کے بھائی ہیں. ان کی بہن تھی رملہ ام حبیبہ، اور ان کا نکاح ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ام المومنین بنی. تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس رشتے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برادر نسبتی ہیں. چنانچہ امام احمد بن محمد بن حسین بن حسن ابو نصر البخاری الکلابزی رحمہ اللہ، وفات 398 ہجری، الہدایہ والارشاد فی معرفت اہل ثقت والسداد میں فرماتے ہیں، رملۃ بنت ابی سفیان رضی اللہ عنہما وسم و صخر بن حرب بن امیت بن عبد شمس بن عبد مناف. آگے فرماتے، ام حبیبہ اخت معاویہ بن ابی سفیان زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم.